وفاہی پلاٹوں سے قبضہ چھڑانے کے عدالتی احکامات کو ہوا میں اڑا دیا گیا. بلند و بانگ دعووں کے باوجود قبضہ مافیا کو لگام نہ ڈالی جا سکی. کراچی میں کیا اسکول, کیا پارک, کیا میدان اور کیا ڈسپنسریز, قبضہ مافیا کے ہاتھ جو آیا وہاں اپنا کھونٹا گاڑ دیا. رفاہی پلاٹوں پر قبضے سے متعلق 92 نیوز کو حاصل دستاویز کے مطابق ضلع شرقی میں اربوں روپے مالیت کی رفاہی زمین پر غیر قانونی تعمیرات, ضلع کورنگی اور غربی میں بھی رفاہی زمین پر کچی آبادیاں اور تجاوزات قائم ہیں. ضلع شرقی کی بات کی جائے تو پارک سمیت درجنوں پلاٹوں پر تجاوزات اور ضلع وسطی میں اسکول, کھیل کے میدان, اسپتال, ڈسپنسریز اور پارک کی جگہ پر قبضہ مافیا کا راج نظر آتا ہے. محمد سلمان, 92 نیوز, کراچی.